الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وقال الله تعالى في مقام آخر شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم قرآن مجید فرقان حمید کا نزول رمضان المبارک میں ہوا. اس ماہ صیام کو اللہ رب العزت کے کلام کے ساتھ بہت زیادہ مناسبت ہے. چنانچہ جتنی بھی آسمانی کتابیں اور صحائف نازل ہوئے سب کے سب روزوں کے مہینے میں نازل ہوئے. آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو جو صحیفے ملے تو تین رمضان المبارک کو ملے. سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو صحیفے چھ رمضان کو ملے. حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کو زبور بارہ رمضان کو ملی. انجیل اٹھارہ رمضان کو اور قرآن مجید ستائیس رمضان المبارک کو اتارا. تو جتنی بھی آسمانی کتابیں اور صحیفے ہیں سب کے سب روزوں کے مہینے میں نازل ہوئے. اب اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی راز ہوگا. چنانچہ علماء نے لکھا ہے کہ روزے اور قرآن میں عجیب مناسبتیں ہیں، مشابہتیں ہیں. ایک تو یہ کہ جب قرآن مجید کی تلاوت ہوتی ہے تو اللہ رب العزت کی خاص رحمت برستی ہے، نور کرتا ہے. پھر روزہ دار آدمی جب روزہ رکھتا ہے تو اس پر بھی اللہ رب العزت کی رحمت برستی ہے جب تک افطار نہیں کر لیتا. ایک دوسری مناسبت یہ ہے کہ حدیث پاک میں آیا الصیام والقرآن یشفعان یوم القیامہ، قیامت کے دن قرآن مجید بھی اپنے پڑھنے والے کی شفاعت کرے گا اور روزہ بھی اپنے رکھنے والے بندے کی شفاعت کرے گا. تو یہ بھی مناسبت ہے دونوں میں. ایک تیسری مناسبت یہ ہے کہ تلاوت سے تشبب بالحق نصیب ہوتا ہے، کیونکہ یہ قرآن اللہ تعالیٰ کی کتاب ہی نہیں اللہ کا کلام بھی ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی بولی ہے. تبرک بالقرآن فإنه کلام اللہ. حدیث پاک میں آتا ہے کہ تم قرآن پاک سے برکت حاصل کرو، یہ اللہ کا کلام ہے. خرج منه، تو یہ اللہ رب العزت کا کلام ہے. اس کلام کی وجہ سے تلاوت کرنے والے کو اللہ تعالیٰ کے ساتھ ایک مشابہت ملتی ہے. کیا؟ کہ اللہ نے بھی اس کلام کو پڑھا، آج بندے بھی اس کلام کو پڑھ لیں. کتنی بڑی مناسبت ہے. فرشتوں میں صرف جبرائیل علیہ السلام قرآن پاک کی تلاوت کر سکتے ہیں،
کیونکہ انہوں نے پیغام لانا تھا تو ان کو اللہ رب العزت نے یہ سعادت عطا فرمائی. باقی فرشتے قرآن نہیں پڑھ سکتے، یہ پڑھنے کی سعادت اللہ نے انسان کو عطا فرمائی. اس لیے انسان جب بھی قرآن پڑھتا ہے تو فرشتے آسمان سے اتر آتے ہیں اور اس بندے کے سر سے لے کے اوپر مجمع لگتے لگتے آسمانوں تک چلے جاتے ہیں. حدیث پاک میں آتا ہے کہ وہ قاری کے اتنا قریب ہو جاتے ہیں، اتنا قریب ہوتے ہیں کہ وفور شوق میں قاری کے لبوں پہ اپنے لب رکھ دیتے ہیں، یوں کہیں کہ قاری کے بوسے دیتے ہیں. اس لیے جب قرآن مجید ان کے سامنے پڑھا گیا تھا تو انہوں نے کہا تھا کہ خوش نصیب ہیں وہ لوگ جن پر یہ قرآن اتارا جائے گا اور جن کو اس کے پڑھنے کی سعادت نصیب ہوگی. اللہ رب العزت نے ہم عاجز مسکینوں پر کتنا بڑا کرم کیا. تو تلاوت قرآن مجید میں تشبب بالحق ہے، اور روزہ میں شان سمدیت کی بنا پر بھی تشبب بالحق ہے. اللہ تعالی کھانے پینے سے بالاتر ہے، منزہ اور مبرہ ہے، اور بندہ جب کھانے پینے کو چھوڑ دیتا ہے تو گویا اللہ کی ایک صفت کو کچھ دیر کے لیے اپنے عمل میں لے آتا ہے. تو یہ بھی مناسبت ہے. پھر قرآن مجید پڑھنے سے، کلام کے ذریعے سے انسان کو متکلم کا قرب حاصل ہوتا ہے. کلام کی بنا پر قاری کو متکلم کے ساتھ ایک قرب حاصل ہوتا ہے، اور روزے کے ساتھ بھی بندے کو ایسا قرب حاصل ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرما دیا الصوم لی وانا اجزی بھی، الصوم لی وانا اجزا بھی، روزہ میرے ہی لیے اور روزے کا بدلہ بھی میں آپ ہوں. تو روزے سے بھی رب ملتا ہے اور کلام سے بھی متکلم ملتا. تو معلوم ہوا کہ صیام اور قرآن کے اندر بہت ساری مناسبتیں ہیں. قرآن مجید کی ایک خاص خوبی یہ ہے، فرمایا کہ یہ تمہارے لیے واعظ ہے، نصیحت ہے، وشفاء لما فی الصدور، اور جو تمہارے سینوں میں ہے اس کے لیے شفا ہے. سینوں کے جتنے بھی امراض ہوں، حسد، بغض، کینہ، جتنے بھی امراض ہیں، ان تمام امراض کے لیے قرآن دوا ہے بلکہ نسخہ شفا ہے. کتنی جگہوں پر یہ فرمایا، چنانچہ قرآن مجید کی آیات ہیں، وَيَشْفِ صُدُورَ قَوْمِ مُؤْمِنِينَ فَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينَ شفاء لما في الصدور هدى ورحمة للمؤمنين وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء. تو یہ نسخہ شفاء ہے، اس لیے اس کو عذاب کے ساتھ جو بندہ پڑھے تو یہ سینوں کے روگ ختم کرتا ہے، میل کو اتار دیتا ہے، جیسے صابن ہوتا ہے کپڑے کی میل کو ختم کر دیتا ہے. یہ قرآن مجید بھی ایسا، اللہ کا ذکر بھی انسان کی دل کے میل کو دور کرتا ہے اور اللہ کا قرآن بھی انسان کے دل کے میل کو دور کر دیتا ہے. دو چیزیں بڑی اہم ہیں، دل کی ساری بیماریاں ان سے ختم ہو جاتی ہیں. ہمارے مشائخ نے فرمایا کہ بِمُلَازْمَةِ الْأَذْكَارِ وَصُحْبَةِ الْأَخْيَارِ، ایک تو یہ کہ انسان اذکار کی اذکار کو پابندی کے ساتھ کرے، اور دوسرا یہ کہ نیکوں کی صحبت میں بیٹھے. حدیث پاک میں آتا ہے کہ نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا
علیکم بمجالس العلماء واستماع کلام الحکماء، تمہارے اوپر علماء کی مجالس میں بیٹھنا ضروری اور اہل حکمت کی باتوں کو سننا لازمی. اس لیے کہ اللہ تعالی حکمت کے نور سے مرتدینوں کو اسی طرح زندہ کر دیتے ہیں جس طرح کے بارش کے پانی سے مردہ زمین کو زندہ کروا دیتے ہیں. اسی لیے پھر قرآن پڑھنے کی محفل ہو، عمل ہو، یا ذکر کی محفل ہو، یہ دلوں کو جگانے کی محفل ہے. حدیث پاک میں آتا ہے نبی علیہ السلام نے ایک مرتبہ وعظ فرمایا، وعدنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم موعدۃ وجلت منہ القلوب وزرفت منہ العیون، واعظم بلیغا، اتنا پر تاثیر واعظ تھا نبی علیہ السلام کا، یوں سمجھیں کہ نبی علیہ السلام نے مجمع کے دلوں کو گدگدا دیا، مجمع کے دلوں کو گدگدا دیا. دل تڑپ گئے، آنکھیں آنسوں سے بھر گئیں، آنسو بہنے لگے. تو دل کی دوا ہے. اس لیے ابن مسعود نے فرمایا کرتے تھے کہ نعم المجلس، کتنی اچھی وہ مجلس ہے، المجلس الذي تنشر فيه الحکمہ وترجى فيه الرحمة انه مجلس الذکر، وہ مجلس جس کے اندر حکمت کہی جاتی ہے اور جس میں اللہ کی رحمت برستی ہے، اسی کا نام محفل ذکر ہے. اور بعض بزرگوں نے کہا کہ مجلس الذکر محیاۃ العلم ویحدث فی القلب الخشوع، یہ دلوں کو زندہ کرتی ہے اور انسان کے دل کے اندر خشوع کو پیدا کر دیتی ہے. القلوب المیتۃ تحیا بالذکر کما تحیا الارض المیتۃ بالمطر، تو ایسی مجالس میں انسان کا دل زندہ ہوتا ہے، یہ دلوں کو زندہ کرنے کی محفل ہے. اسی لیے نبی علیہ السلام کی محفل سے جب صحابہ اپنے گھروں کو جاتے تھے تو ان کو اس محفل کے اثرات الگ محسوس ہوتے تھے اور گھروں کے اندر جا کر اس کیفیت میں کچھ کمی محسوس ہوتی تھی. چنانچہ وہ آکے نبی علیہ السلام سے پوچھتے تھے، حنزلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جیسے کہا نافق حنزلہ، آپ لوگوں نے حضرت کا بیان آج اثر کے بعد سنا بھی صحیح، تو نبی علیہ السلام نے فرمایا لو تكون قلوبكم كما تكون عند الذكر، اگر تمہارے دل کی کیفیت ایسی ہو جیسے اس محفل ذکر میں ہوتی ہے، لصافحتكم الملائكه حتى تسلم عليكم في الطرق، تم ملائکہ تمہارے ساتھ مصافحہ کریں اور راستہ چلتے ہوئے تمہیں سلام کرنے لگ جائیں. لیکن اگر ہر وقت یہ کیفیت رہے تو انسان اپنے گھر کی زندگی کیسے گزارے گا؟ اس لیے کبھی کبھی اللہ رب العزت ایسی دل کی کیفیت بندے کو عطا فرما دیتے ہیں. مسند احمد کی روایت ہے نبی الاسلام نے ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے فرمایا کہ لو انکم اذا خرجتم من عندی کنتم علی حالکم ذالکم، کہ جب تم میرے پاس سے نکلتے ہو تو اگر کبھی تم اس حالت کے اوپر رہو، لزارتکم الملائکت فی بیوتکم، تمہارے گھروں میں ملائکہ تمہاری زیارت کے لیے پھر آئے. یہ قرآن مجید کی تاثیر کچھ اور ہے. اس لیے یہ رمضان مبارک کا مہینہ قرآن مجید کے ساتھ ایک خصوصی مناسبت رکھنے والا مہینہ ہے. چنانچہ ہمارے اکابر
اس ماہ صیام کو شہر القرآن کہا کرتے تھے. کل رمضان مبارک میں شہر الغفران کے عنوان پر گفتگو کی اور آج شہر القرآن کے نام پر گفتگو ہے. یہ قرآن کا مہینہ. چنانچہ سنیے کہ ہمارے اقابر قرآن مجید کی کتنے تلاوت کرتے تھے. رمضان مبارک میں جبریل علیہ السلام آتے تو نبی علیہ السلام ان کے ساتھ مل کر پورے قرآن مجید کا دور فرمایا کرتے تھے. سیدنا عثمان رضی اللہ تعالیٰ نے روزانہ ایک قرآن مجید کی تلاوت فرماتے تھے. ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ رمضان مبارک میں 63 قرآن مجید پڑھا کرتے تھے. ایک دن میں ایک رات میں تو 30 دن ہو تو 60 یہ بنے اور 3 قرآن مجید تراوی کی نماز میں پڑھا کرتے تھے. امام شافعی رحمت اللہ علیہ رمضان مبارک میں 70 قرآن مجید پڑھا کرتے تھے. اب یہ چیز ہمیں عجیب نظر آتی ہے. پڑھنے والے آج بھی پڑھتے ہیں. چنانچہ ہمارے تعلق والے کتنے ایسے علماء ہیں جو رمضان مبارک میں روزانہ ایک قرآن مجید پڑھنے کا معمول ہوتا ہے. ان کی زندگی کے کئی رمضان ایسے گزر رہے ہیں. تو کرنے والے کرتے ہیں، آج بھی کر رہے ہیں. اور ہم لوگوں کی حالت یہ ہے کہ ایک پارہ یا چند پارے کی تلاوت ہی مشکل ہوتی ہے. امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ پوری زندگی ان کا یہ دستور رہا کہ ہر ہفتے میں قرآن مجید کی تلاوت مکمل فرمایا کرتے تھے. یعنی 7 منزلیں، ایک منزل روزانہ پڑھتے تھے، 7ویں دن قرآن مجید مکمل ہو جاتا تھا. تقاضی رحمت اللہ علیہ کے بارے میں آیا کہ قرآن مجید ہمیشہ پوری زندگی ہر ہفتے میں مکمل کرتے تھے. جب رمضان آ جاتا تو 3rd دن قرآن مجید مکمل کرتے، اور جب آخری عشر آتا تو رمضان کی ہر رات میں قرآن مجید پڑھا کرتے تھے. امام زہری رحمت اللہ علیہ کا قول ہے کہ رمضان هو تلاوت القرآن و اطعام الطعام، وہ قرآن کی تلاوت کا مہینہ ہے اور روزے داروں کے روزے کھلوانے ان کو کھانا کھلانے کا مہینہ. چنانچہ امام مالک رحمت اللہ علیہ رمضان مبارک میں اپنی تدریس کا کام موقوف فرما دیتے ہیں جو پڑھنے پڑھانے کا تھا، اور فرماتے تھے ھذا شہر القرآن. یہ امام مالک کے الفاظ تھے. سید عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رمضان مبارک کے دن کے اول حصے میں قرآن مجید کو مکمل پڑھ لیا کرتی تھی. ایک بزرگ زبید علیامی رحمت اللہ علیہ گزرے ہیں، ان کی خانقاہ پر جتنے بھی لوگ آتے تھے روزانہ ان کا معمول تھا ایک قرآن مجید مکمل پڑھا کرتے تھے. منصور ابن زادان یختم القرآن ما بین الظہر والعصر، ان کی یہ حالت تھی کہ وہ ظہر اور عصر کے درمیان قرآن مجید مکمل پڑھ لیا کرتے تھے. اللہ نے ان کے وقت میں برکت ایسی دے دی تھی. آج ہم ان باتوں کو جب سنتے ہیں تو حیران ہوتے ہیں، اور وہ صرف قرآن مجید پڑھتے ہی نہیں تھے، قرآن مجید کے ساتھ ساتھ ان کے دلوں پر اس کے اثرات بھی مرتب ہوتے تھے. ہمارے سننے میں اور ان کے سننے میں زمین آسمان کا فرق ہے. ہم تو تراوی پڑھ رہے ہوتے ہیں، آدھے سو رہے ہوتے ہیں، آدھے جاگ رہے ہوتے ہیں. شاید حفاظ ہی ہیں کہ جن کو پتہ چل رہا ہو کہ امام صاحب کیا پڑھ رہے ہیں، ورنہ باقی تو کئی مرتبہ ان کو قرآن پاک ہی نہیں پتا ہوتا. اس لیے کہ آج ہمیں قرآن مجید کے ساتھ وہ مناسبت نہیں رہی، وہ شوق نہیں، وہ عشق نہیں، وہ لگن نہیں، وہ تعلق نہیں، جس کی وجہ سے اگر امام صاحب ایک رکوع کی بجائے 2 رکوع پڑھ دیں تو بس ہمارے لیے پیچھے کھڑا ہونا مصیبت ہو جاتا ہے. لیکن ہمارے اقابر قرآن مجید کو انجوائے کیا کرتے تھے.
دیکھیں آپ کا جی کھانے کو نہ چاہ رہا اور زبردستی کوئی بندہ کہے جی کہ یہ کھانا کھلاؤ آپ کو مصیبت نظر آئے یا دوسرے لفظوں میں یوں سمجھے ایک آدمی کو بخار ہے کھانے کو طبیعت بالکل نہیں چاہتی اب اس کو ایک لقمہ بھی کھلانا کئی دفعہ مشکل ہو جاتا ہے ایک لقمہ بھی وہ نہیں کھاتا کہتے ہیں میرا دل ہی نہیں کر رہا اور صحت مند آدمی جس کو بھوک لگی ہو ماشاءاللہ اس کو آپ کھانا سامنے رکھو گے تو اپنے شوق اور رغبت کے ساتھ کھانا کھائے یہی قرآن مجید کی تلاوت کا معاملہ کہ ہم چونکہ باطن میں بیمار دلوں کے اندر روگ اس لیے قرآن مجید پڑھنا یا سننا یہ دونوں کام مشکل نظر آتے ہیں ہمارے اقابر ان کے باطن میں طلب نور ہوتا تھا اس لیے قرآن مجید وہ اس طرح پڑھتے تھے جیسے پیاسا آدمی صحرا میں سفر کرتے کرتے اگر کسی پانی کے چشمے پر آ پہنچے تو وہ پانی ٹھنڈے پانی کو جس رغبت شوق کے ساتھ ایک ایک گھونٹ کو لذت لے لے کر پیتا ہے ہمارے اقابر قرآن مجید کی ہر آیت کو لذت لے لے کر پڑھا کرتے ہیں چنانچہ جب وہ اللہ کے کلام کو پڑھتے تھے تو پھر ان کا دل مچلتا تھا اور ان کی آنکھوں سے آنسو کے چشمے جاری ہو جاتے ہیں چنانچہ ہمارے اقابر نے مستقل عنوان لکھا القرآن والبقاء حدیث پاک میں آتا ہے عینان دو آنکھیں ایسی ہیں لا تمسہم النار کہ جن کو آگ نہیں چھوئے گی ایک عین بقت من خشیت اللہ ایک وہ آنکھ جو اللہ تعالی کی خشیت سے روئی ہو جب کوئی بندہ روتا ہے نا تو اس کے یہ آنسو اللہ تعالی کے ہاں بڑا مقام رکھتے ہیں ایک عام دستور کی بات ہے کہ اگر ملک میں کوئی چیز نہ ملتی ہو اور باہر سے اسے امپورٹ کیا جائے تو اس کی قیمت بہت زیادہ ہوتی ہے لوگ اسے 5 گنا 10 گنا قیمت دے کے خریدتے ہیں کہیں بھئی اتنا مہنگا کیوں خریدا کہیں گے یہ امپورٹڈ چیز ہے ہمیشہ تو ملتی نہیں موقع تھا میں نے قیمت زیادہ دے کے خرید لی جیسے ہماری دنیا کا یہ دستور آپ یوں ہی سمجھ لیجئے کہ یہ جو ندامت کے آنسو ہیں نا یہ آسمان سے اوپر کی دنیا کے لیے امپورٹڈ چیز ہے فرشتے رونا نہیں جانتے یہ چیز وہاں نہیں ہے یہ نعمت صرف یہاں ہے اور جب کوئی بندہ روتا ہے اور فرشتے اس کے رونے والے آنسوؤں کی اس عمل کو لے کر آسمان سے اوپر جاتے ہیں اللہ تعالیٰ بھی امپورٹڈ چیز کا ریٹ لگا دیا ہے جناب کی حدیث پاک میں آتا ہے قیامت کے دن انبیاء شفاعت کریں گے علماء صلحاء شہداء جنتی سب شفاعت کریں گے حتیٰ کہ کوئی شفاعت کرنے والا نہیں ہوگا اور ایک جہنمی پھر بھی جہنم میں ہوگا تو روایت میں آتا ہے کہ اس جہنمی کی آنکھ کا پلکوں کا بال وہ اللہ کے سامنے گواہی دے گا اے میرے اللہ یہ شخص اپنی زندگی میں آپ کے خوف یا آپ کی محبت کی بنا پر ایک مرتبہ اس قدر آنسو نکلا تھا مکھی کے سر کے برابر کہ اس آنسو سے میں بھیگ گیا تھا میں گواہی دیتا ہوں اللہ تعالی جبریل علیہ السلام کو فرمائیں گے اعلان کر دو حاذا عتیق اللہ بشعر یہ وہ بندہ ہے کہ پلکوں کے بال کی گواہی دینے پر اللہ نے اس کو جہنم سے کھڑی کروا دیا ایک آنسو کے اندر اتنی طاقت ہے کہ وہ انسان کو جہنم کی آگ سے بچا دیتا ہے
और फिर कुरान पढ़ते अगर बंदा रोए और सुनते हुए रोए तो फिर उसका तो मकाम ही कुछ और है। चुनांचे उलमा ने लिखा है युस्तहब्बुल बुकाउ इंद तिलावतिल कुरान, कुरान मजीद की तिलावत करते या सुनते वक्त रोना ये मुस्तहब है। वहुवा सिफतुल आरिफीन, ये आरिफीन की सिफत, वशियार इबादिल्लाह सालिहीन, और अल्लाह के नेक बंदों का तरीका है। क्या अल्लाह के नेक बंदों का ये तरीका हमें भी नसीब है? क्योंकि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में बता दिया कि अल्लाह नज़ल अहसन हदीस किताबं मुतशाबिहं मतानी तकशअरु मिन्हु जुलूदुल लज़ीन यख्शौन रब्बहुम ثم تلین جلودهم وقلوبهم الى ذکر اللہ۔ تو قرآن سن کر اہل ایمان کے دل جب تڑپتے ہیں اور نرم ہو جاتے ہیں ان کے جلدیں اور ان کے دل، یہ قرآن مجید کی تاثیر ہے۔ ایسا پورا سر کلام ہے کہ لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله۔ چنانچہ امام قرطبی رحمت اللہ علیہ اپنی تفسیر میں لکھتے ہیں کہ مدح اللہ البکائین فی کتابہ، کہ اس آیت کے تحت وہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالی نے قرآن مجید پڑھ یا سن کر رونے والوں کی اپنی کتاب کے اندر مدح اور تعریف فرمائی ہے۔ کاش کہ یہ نعمت ہمیں بھی نصیب ہو جائے۔ حدیث پاک میں آتا ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک مرتبہ آیت پڑھی افمن ھذا الحدیث تعجبون وتضحکون ولا تبكون، تو اس کو جب اہل صفہ نے سنا بقا اہل صفہ، وہ اہل صفہ رونے لگے۔ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا لا یلج النار من بقا من خشیت اللہ، جو اللہ کی خشیت سے روتا ہے جہنم کی آگ اس کو جلا نہیں سکتی۔ چنانچہ حدیث پاک میں آتا ہے قام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لیلۃ من لیالی، نبی علیہ السلام راتوں میں سے ایک رات میں تہجد کے لیے کھڑے ہوئے، فقال بسم اللہ الرحمن الرحیم ثم بقا، انہوں نے تلاوت شروع کی تو جب بسم اللہ پڑھی تو بسم اللہ پڑھ کر نبی علیہ السلام رو پڑے، ثم قال بسم اللہ الرحمن الرحیم فبقا، پھر بسم اللہ پڑھی پھر رو پڑے، فعادها ثم بقا، پھر تیسری مرتبہ اس آیت کو لوٹایا اور پھر رو پڑے، ثم قال ویل لمن لم تدرکه رحمت اللہ، بربادی ہے جس کو اللہ رب العزت کی رحمت نہیں پہنچتی۔ تو قرآن مجید ایک ایسا کلام ہے کہ ہم بھی اس کو پڑھیں تو ہمارا دل بھی اس سے تڑپ اٹھے، اثر قبول کر لیں۔ چنانچہ ویروا انہ علیہ الصلوۃ والسلام قام لیلۃ کاملۃ، کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ایک پوری رات یہ پڑھتے رہے، یعنی اپنی تہجد میں، یرددھا ویبکا، اس آیت کو بار بار لٹاتے رہے اور روتے رہے۔ کون سی آیت تھی؟ ان تعذبہم فانہم عباد وَإِن تَغْفِرْ لَهُمْ فَإِنَّكَ أَنْتَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ۔ عبداللہ ابن ولانو سید عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ ام المومنین نے فرمایا داخل معی فی فراشی، کہ نبی علیہ السلام میرے ساتھ بستر میں آ کر لیٹ گئے، ثم قال، پھر فرمایا یا عائشہ اذن لی اتعبد ربی، لے چھوڑ میں اپنے رب کی عبادت کرتا ہوں۔ قالت،
فرماتی ہیں کہ نماز کے لیے کھڑے ہوئے فبقا رونے لگے حتی رأیت دموعہ قد بلغت الارض حتی کہ میں نے نبی علیہ السلام کے آنسو زمین کے اوپر گرتے ہوئے دیکھے. یہ ندیاں کیوں جاری ہوتی تھی؟ آخر اللہ کے کلام میں یہ تاثیر کیا تھی؟ ایک عین یہ آنکھ ہے اور ایک عین چشمے کو کہتے ہیں. اگر چشمہ خشک ہو تو اس کی کوئی قدر نہیں ہوتی. اسی طرح جس بندے کی عین خشک ہو جائے اللہ کے ہاں اس کی بھی کوئی قدر نہیں ہوتی. تو اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگنی چاہیے کہ یہ آنکھوں کے چشمے جاری ہی رہیں. اور یہی کیفیت صحابہ رضی اللہ عنہ کی تھی. چنانچہ سیدنا ابوبکر صدیق عنہ کے بارے میں آتا ہے وکان رنگم بکان لا یملک دموعہ اذا قرأ القرآن کہ وہ جب بھی قرآن مجید پڑھتے تھے تو اپنے آنسوؤں کو روک ہی نہیں سکتے تھے. فوراً روتے تھے. اور یہی عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کیفیت تھی. چنانچہ ان کے بارے میں ایک صحابی کہتے ہیں کہ انہوں نے نماز پڑھی یصلی بالناس فبقا فی قراءته حتی انقطعت قراءته تو وہ قرآن پڑھتے ہوئے رونے لگے حتی کہ ان کی قراءت بھی منقطع ہو گئی. اور وہ کہتے ہیں کہ من وراء ثلاثت صفوف میں عمر لانوں سے تیسری صف میں کھڑا تھا اور میں عمر لانوں کی سسکیوں کی آواز سن رہا تھا. تیسری صف میں بھی سسکیوں کی آواز جا رہی تھی. اور ایک مرتبہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ نے انہوں نے قرآن پاک پڑھا تہجد میں تو جب اس آیت پر پہنچے یوم یقوم الناس لرب العالمین کہ وہ دن قیامت کا جس دن انسان اپنے رب کے سامنے کھڑے ہوں گے بقا حتی خرا روئے حتی کہ روتے روتے گر گئے ومتنع عن قراءته ما بعدها جو بعد کی قراءت تھی وہ ختم ہو گئی. روتے روتے گر پڑتے تھے. اتنا ان کے اوپر گریہ تاری ہوتا تھا. چنانچہ مزاحم بن زفر کہتے ہیں کہ صلا بنا سفیان الثوری المغرب سفیان ثوری رحمت اللہ علیہ نے ایک مرتبہ مغرب کی نماز پڑھی فقرا اور پڑھا حتی بلغ ایاک نعبد و ایاک نستعین جب وہ فاتحہ پڑھتے ہوئے ایاک نعبد و ایاک نستعین بقا حتی انقطع قراءته اتنا روئے کہ ان کی قراءت وہیں ختم ہو گئی منقطع ہو گئی. چنانچہ فضیل بن عیاض رحمت اللہ علیہ نے ایک مرتبہ آیت پڑھی وَنَبْلُوا أَخْبَارَكُمْ تو اس آیت کو پڑھ کر روتے رہے. عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ نے ایک مرتبہ آیت پڑھی فَأَنذَرْتُكُمْ نَارًا تَلَظَّى تو اس کو پڑھ کر وہ ساری رات روتے رہے. ابن عمر لانو نے ایک مرتبہ آیت پڑھی اِن تُبْدُوا مَا فِي أَنفُسِكُمْ أَوْ تُخْفُوهُ يُحَاسِبْكُمْ بِهِ اللَّهُ چنانچہ حسن بصری رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے کہ جو شخص اللہ پر ایمان لے آیا اور پھر وہ قرآن مجید کی تلاوت کرتا ہے تو اس کا غم بڑھ جاتا ہے اور دنیا میں اس کا رونا زیادہ ہو جاتا ہے. محمد بن المنقدر ایک مرتبہ آیت پڑھنے لگے وَبَدَا لَهُمْ مِنَ اللَّهِ مَا لَمْ يَكُونُوا يَحْتَسِبُونَ تو وہ بھی قرآن مجید کی اس آیت کو پڑھ کر رونے لگے. چنانچہ اقابر میں سے ایک بزرگ تھے انہوں نے قرآن مجید کی آیت پڑھی وَإِن مِنْكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا كَانَ عَلَىٰ رَبِّكَ حَتْمًا مَقْضِيًّا
ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. تو وہ اس کو پڑھ کر رونے لگے. اسی لیے جب نبی علیہ السلام نے اپنی مرض الوفات میں عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ سے پوچھا کہ کیا ابو بکر صدیق کو کہیں کہ وہ نماز پڑھائے، تو انہوں نے جواب میں کہا کہ انا ابا بکر رجل رقیق، ابو بکر ہیں دل کے بڑے نرم ہیں، اذا قرأ غلبہ البكاء، جب وہ قرآن پڑھیں گے تو ان پر رونا غالب آ جائے گا. اور عمر لامہ کے بارے میں آتا ہے کہ کان فی وجہ عمر بن الخطاب خطان اسودان من البكاء، کہ عمر لامہ کے چہرے پر آنسوؤں کے زیادہ بہنے کی وجہ سے دو لائنیں کالی بن گئی تھیں ان کے رخساروں کے اوپر، اتنا زیادہ روتے تھے. اور علی رضی اللہ عنہ کے بارے میں بھی آتا ہے کہ یبکی فی محرابہ حتی تقضل لحیتہ بالدروع، کہ وہ محراب کے اندر کھڑے رو رہے تھے حتی کہ ان کے آنسو ان کی داڑھی کے اندر سے گر رہے تھے. امام نووی رحمت اللہ علیہ نے ایک عجیب بات لکھی ہے، وہ کہتے ہیں کہ ملم یبکی عند قراءت القرآن، کہ جو بندہ قرآن مجید کی تلاوت تو کرتا ہے مگر وہ روتا نہیں، فل جب کہ علی فقدان ہی للبقاء فانه اعظم المصائب، اس کو اس رونے کی کمی پر رونا چاہیے اس لیے کہ یہ بہت بڑی مصیبت ہے، بہت بڑی مصیبت ہے کہ بندے کو قرآن پڑھ کے رونا نہ. چنانچہ عبداللہ ابن عروہ ابن زبیر رضی اللہ رحمت اللہ علیہ اپنی دادی اسماء بنت ابی بکر سے پوچھتے ہیں کہ صحابہ کے بارے میں کچھ بتاؤ. انہوں نے صحابہ کے بارے میں ایک ہی بات کہی کہ کانو کما وضعہ اللہ تدمع اعینہم وتقشعر جلودہم، کہ جیسے اللہ نے ان کے بارے میں قرآن مجید میں فرمایا جب قرآن پڑھتے تھے تو ان کے جسم کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے تھے اور ان کی آنکھوں کے آنسو جاری ہو جائے کرتے. جرارہ بن عوفہ جو بصرہ کے قاضی تھے ایک مرتبہ تہجد میں انہوں نے آیت پڑھی فَإِذَا ذُكِرَ فِي النَّاقُورِ، تو اس کو پڑھتے ہی وہ گرے اور ان کی وہیں پر وفات ہو گئی. امام آدم و حنیفہ رحمت اللہ علیہ ایک مرتبہ انہوں نے یہ آیت پڑھی وَمْتَعْذُ الْيَوْمَ اَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ، پوری رات اس آیت کو پڑھتے رہے اور روتے ہوئے انہوں نے پوری رات گزاری. ہم بھی تو تراویح میں پورا قرآن سنتے ہیں، کیا ہمارے اوپر کبھی یہ کیفیت آئی؟ عوام الناس سے تو گلہ نہیں کہ ان کو تو مانی گئی پتہ نہیں چلتا، لیکن طلباء اور علماء بھی تو موجود ہیں، وہ بھی تو دیکھیں نا اپنے دل میں جھانک کر کہ آخر ہم بھی تو اسی قرآن کو سنتے ہیں، ہمارے دل پر کیوں اس کا اثر نہیں ہوتا؟ چنانچہ ایک سجدے کی آیت میں پڑھوں گا اور آپ ویسے 10-12 سجدے کر دیئے گا. وہ فرماتے ہیں کہ جب قرآن کی تلاوت ہوتے ہوئے یہ پڑھا جاتا ہے اذا تتلا علیہم آیات الرحمن خروا سجدا وبکیا، جب رحمان کی آیتیں پڑھی جاتی ہیں تو وہ روتے ہوئے سجدے میں گر جاتے ہیں. فبکا وقال السجود سجدنا ولكن عین البكاء، ایک مرتبہ انہوں نے تلاوت کرنے والے قاری سے یہ آیت سنی اور سجدے میں چلے گئے. کہنے لگے لوگوں بتاؤ کہ اس آیت کو پڑھ کر سجدہ تو ہم نے کر لیا مگر اللہ نے تو فرمایا ہے کہ روتے ہوئے سجدے میں جاتے ہیں.
تو آپ بتائیے کہ قرآن مجید کی اس آیت کو سنتے ہوئے ہمیں زندگی گزر گئی. جب سے ہم نے طالب علمی کے زمانے میں قرآن ترجمہ پڑھا یا یاد کیا اس وقت سے یہ آیت آتی ہے اور ہر رمضان پڑھی جاتی ہے. تو کسی رمضان میں ایسا بھی ہوا کہ ہمیں اس آیت پر عمل نصیب ہو گیا کہ قاری نے کرا یہ آیت پڑھی ہو اور ہم نے بھی آنکھوں سے آنسو نکالتے ہوئے اپنے سب کے سامنے روتے ہوئے سجدے میں جا کر کے آخر اس آیت پر ہمیں کب عمل نصیب ہوگا؟ یوں کہنے کو تو ہم ورثۃ الانبیاء میں شامل ہونے کے بڑے متمنی ہیں اور کہتے بھی ہیں جی کہ قرآن کو ہم اتنا سمجھتے ہیں اور قرآن کے ہم مفسر ہیں اور قرآن کے طالب علم ہیں، مگر یہ قرآن ہمارے دلوں کو کب گدگدائے گا؟ یہ ہمارے دل کی آنکھیں کب کھلیں گی؟ ہمارے اوپر کب تاثیر ہوگی؟ اصل اس کی وجہ کیا ہے کہ ہمارے دل قرآن مجید کے اثرات کو قبول ہی نہیں کر رہے ہوئے. یہ ایسا ہی ہے، ایک نزلے کا مریض ہو، اس کو مشک اور عنبر سونگنے کے لیے دیں تو اگرچہ خوشبوئیں بہت اچھی، اس کو پتہ نہیں چلتا. یہ اس بیچارے کا کیا قصور، بیماری ایسی. تو ہمیں اصل میں باطنی بیماریاں ایسی ہیں جن کی وجہ سے قرآن ہمارے سامنے پڑھا تو جاتا ہے لیکن ہم قرآن کی اس خوشبو کو سونگنے سے محروم ہو جاتے ہیں. ہم قرآن مجید کی یہ خوشبو نہیں سونگ پاتے. چنانچہ اس کے بارے میں ہمارے اکابر نے باقاعدہ تفصیل لکھی ہے. عثمان ابن عفان لانو فرمایا کرتے تھے، بات بڑی سمجھنے کے قابل ہے، فرمایا کرتے تھے لو طہرت قلوبکم، اگر تمہارے دل پاک ہوتے ما شبعتم من کلام ربکم، تو تمہارے رب کے کلام کے سننے سے کبھی دل بھرتے ہی نہ. اگر یہ دل پاکیزہ ہوتے تو معلوم ہوا کہ اصل بیماری یہ ہے کہ دل پاکیزہ نہیں، دل کے گناہوں کی میل ہے، ظلمت ہے، نجاست ہے، جس کی وجہ سے قرآن مجید کے اثرات وہاں پہنچتے ہی نہیں. یوں سمجھے کہ جیسے پولیتھین پڑا ہوا ہو تو جتنی مرضی موسلا دھار بارش ہو مگر وہ چیز پانی سے تر نہیں ہوتی. یوں ہی سمجھ لیجیے کہ دلوں کے اوپر گناہوں کی پولیتھین کی ایسی تہ چڑھ گئی کہ اب جب قرآن پڑھا جاتا ہے تو قرآن مجید کی تاثیر بندے کے دل تک پہنچ ہی نہیں پاتی. اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے دل میں متاثر ہوں وہ قرآن کہ جس کو سننے سے ایمان بڑھتا ہے، ذرا توجہ سے ساتھ سنیے گا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب ان کے سامنے قرآن پڑھا جاتا ہے تو لیت علیہم آیاتہو زادتہم ایمانا، ان کے ایمان بڑھتے ہیں. تو جس قرآن کے سننے سے ایمان بڑھتے ہیں اس قرآن کے پڑھنے سے بندے کا ایمان کتنا بڑھتا ہو. جب قرآن بتا رہا ہے کہ سننے سے ایمان بڑھ جاتا ہے تو پھر پڑھنے سے کتنا بڑھتا ہوگا ہم تو اس کا اندازہ ہی نہیں لگا سکتے. اور اس کی بنیادی کیا وجہ، اللہ رب العزت قرآن مجید میں فرماتے ہیں کہ لا یمسہ الا المطہرون، کہ اس قرآن کو مس نہیں کر سکتے مگر وہی جو پاک ہوں. اب اس کی تفسیر میں مفسرین نے نقطہ لکھا، وہ فرماتے ہیں کہ ایک آدمی اگر جنبی ہو، ناپاک ہو، تو وہ اپنے ہاتھ میں قرآن مجید پکڑ ہی نہیں سکتا، شریعت اس کے لیے حرام ہے، قرآن مجید کو ہاتھ نہیں لگا سکتا جب تک غسل نہ کر لے. تو ظاہری بدن ناپاک، قرآن کو ہاتھ نہیں لگا سکتا. جس بندے کا دل ناپاک ہوگا وہ قرآن کے علوم و معارف کو ہاتھ نہیں لگا سکتا، اسرار و رموز قرآن کے اسے نصیب نہیں ہو سکتے. اگر چاہے کہ مجھے قرآن مجید کے اسرار و رموز ملیں تو پھر اس دل کو پاک کرنا پڑے گا تاکہ اس دل پر
قرآن مجید کے اثرات مرتب ہوں. دیکھیے سیدنا صدیق اکبر عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ثانی اثنین تھے، قرآن مجید میں دو میں سے دوسرے تھے، جہاں نبی علیہ السلام پہلے وہاں ابوبکر دوسرے، اسلام میں، غار میں اور بدر میں، ہر چیز میں، حج میں، جہاں نبی علیہ السلام پہلے صدیق اکبر دوسرے. تو صدیق اکبر کو نبی علیہ السلام کا مصنع کہا گیا، دوسرا کہا گیا. اب ہم انہی کے سلسلے کے لوگ ہیں، ہم نبی علیہ السلام کے مصنع تو نہیں بن سکتے، قرآن کے مصنع تو بن سکتے ہیں. ہم بھی جب موقع ملے قرآن کھول کے بیٹھے، اللہ کا قرآن پڑھیں. یہ قرآن دل کو سکون دیتا ہے اور بندے کے دل کو مرور کر لیتا ہے، اور اس دل کو پاک کرنے کی کوشش کریں. کیونکہ صحابہ رضی اللہ عنہ جب پڑھتے تھے تو ان کی آنکھوں سے آنسو رواں ہوتے تھے. اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ تَرَى أَعْيُنَهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ مِمَّا عَرَفُوا مِنَ الْحَقِّ. دیکھا قرآن پڑھتے تھے، ان کی آنکھوں سے آنسو رواں ہو جاتے تھے. تو صحابہ کی یہ خوبی کاش کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی عطا فرمائے، مگر آج تو بہت کم ہوں گے کہ جن کو یہ کیفیت نصیب ہوگی، ورنہ تو پورا رمضان سنتے گزر جاتا ہے اور آنکھ سے ایک آنسو بھی نہیں نکلتا. اس کی بنیادی وجہ کہ ہمارے اندر ابھی قرآن مجید کا عشق نہیں ہے. جب یہ عشق حاصل ہو جائے گا نا تو پھر عشق محبت کی وجہ سے دل تڑپے گا. آپ دیکھیں ماں کو بیٹے سے محبت ہوتی ہے تو وہ بیٹے کی باتیں بتاتے بتاتے گھنٹہ نہیں تھکتی، اور ایک ہی بات کو بار بار بتا رہی ہوتی ہے، اور کہیں بھی صحیح کہ بھئی بچے نے یہ لفظ ایسے بول دیا، دودھ کو ددھو بول دیا، تو بار بار بتانے کی کیا ضرورت. مگر محبت کی وجہ سے وہ آنے والے ہر بندے کو بتائے میرا بیٹا یہ کہتا ہے، محبت ہے. اس محبت کی وجہ سے بار بار کہنا اسے اچھا لگتا ہے. بیوی کو خاوند کے ساتھ محبت ہوتی ہے، ہر آنے والی عورت کو اپنے خاوند کی باتیں سنا رہی ہوتی ہے، گھنٹوں باتیں سناتی ہے، تھکتی نہیں ہے. جب کسی کو قرآن مجید کے ساتھ سچی محبت ہوگی پھر قرآن مجید کی تلاوت کوئی بوجھ نہیں رہے گا، وہ اپنی محبت کی بنا پر قرآن پڑھے گا. یہی صحابہ کا حال تھا کہ سورہ کہف پڑھ رہے ہیں اور تیر آ کر لگا، پھر دوسرا تیر لگا، خون خون نکل گیا. اپنے ساتھی کو جگا کر کہا کہ اگر مجھے فرد منصبی کے اندر کمی کا خوف نہ ہوتا، میں تیروں پہ تیر کھاتا رہتا، سورہ کہف کو مکمل پڑھے بغیر نماز کو مکمل نہ کرتا. آخر کیا چیز تھی جو ان کو اتنا لطف اور مزہ آتا تھا؟ قرآن مجید پڑھتے تھے، لگتا تھا جیسے کسی اور ہی دنیا میں چلے گئے ہیں. اس کی وجہ یہ کہ ان کے دل صاف تھے تو قرآن ان کے دلوں کے اندر نور کو بھرتا تھا. آج ہم بھی دلوں کو صاف کر لیں، ہمارے دل میں بھی یہ نور بھر جائے، اور ہم بھی قرآن کی ایک آیت کو پڑھ کر پھر مزے لیں گے. آپ نے چنگم دیکھا ہے نا، آج کل بچے بچیاں منہ میں ڈال کے آدھا آدھا گھنٹہ اس کو چباتے رہتے ہیں. مجھے پہلے بڑی الجھن ہوتی تھی جب کوئی مجلس میں کسی بندے بچے کو دیکھتا، لیکن ایک دن دل میں خیال آیا کہ جیسے اس بچے کو چنگم کے چبانے کا بار بار مزہ آ رہا ہے، ہمارے اکابر بھی تو تہجد میں قرآن کی آیت کو بار بار پڑھنے کے مزے لیا کرتے تھے. وہ ان کا چنگم یہ بن جاتا تھا، ایک آیت کو پڑھتے تھے، مزے لے رہے ہوتے تھے اور بار بار پڑھ رہے ہوتے تھے، بار بار پڑھنے کا مزہ آ رہا ہوتا تھا. کاش کہ یہ لطف اللہ تعالی ہمیں بھی نصیب کر دے، مگر اس کے لیے ہمیں قرآن کے ساتھ محبت کا تعلق جوڑنا پڑے گا. جب تک نہیں جوڑیں گے اور دل کو خالی نہیں کریں گے اس وقت تک کام نہیں بنے گا. اسی لیے کہنے والے نے کہا گرا کشاہ نراضی نہ صاحب کشا، تیرے وجود پہ
پہ جب تک نہ ہو نزول کتاب، کہ نہ تفسیر امام راضی کی تفسیر کبیر وہ گرا کشا ہے اور نہ صاحب کشاف کی تفسیر جو ہے وہ گرا کشا ہے، ہاں جب تیری کیفیت ایسی بن جائے کہ گویا تجھ پہ قرآن اتر رہا ہے، تب تجھے قرآن مجید کے صحیح معارف اور علوم سمجھ میں آئے۔ اسی کو کہنے والے نے کہا، ہر لہجہ ہے مومن کی نئی شان نئی آن، کردار میں گفتار میں اللہ کی برہان، یہ بات کسی کو نہیں معلوم کہ مومن قاری نظر آتا ہے حقیقت میں ہے قرآن۔ قاری پڑھ تو دیکھنے میں قاری رہا ہوتا ہے لیکن حقیقت میں قرآن مجید پر اس کے اوپر گویا قرآن مجید کے اثرات اس کے دل پر مرتب ہو رہے ہوتے ہیں۔ ہمارے اکابر نے ایک نقطہ لکھا کہ آخر کیا وجہ ہے کہ لوگ قرآن سنتے ہیں تو ان کے دلوں پر تاثیر نہیں ہوتی، ان کی آنکھوں سے آنسو نہیں آتے، اور یہی لوگ جب کسی شاعر کا کلام سنتے ہیں تو آنسو تھمتے نہیں، تو فرق کہاں ہوا؟ تو انہوں نے اس کی بات سمجھائی، وہ فرماتے ہیں جس بندے کا دل ماں سوا سے خالی ہو اور اللہ کی محبت سے بھرا ہو، جب وہ قرآن پڑھے گا تو قرآن اس کی آنکھوں سے پانی کے قطروں کو جاری کر دے گا، اور جس بندے کے اندر مخلوق کے نفسانی تعلقات بھرے ہوں گے، مخلوق کا کلام سنے گا، پھر ان کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو جائے گا۔ معلوم ہوا کہ ابھی ہمیں انقطاع المخلوق وہ حاصل نہیں ہوا اور وصل اللہ کے ساتھ وہ حاصل نہیں ہوا کہ قرآن ہمارے اوپر جو ہے اثر مرتب کرتا۔ آج آپ دیکھیں نعت پڑھ دیجئے، کوئی غزل کوئی کلام پڑھ دیجئے، ابھی یہ مجمع رونا شروع کر دے گا۔ اللہ کا کلام سن کے مجمع کیوں نہیں روتا؟ اندر وجہ یہی ہے کہ دل خالی نہیں، حالت ہماری یہ ہے چلتے ہوئے آ رہے ہوتے ہیں، نگاہ ادھر جھانکتی ہے، ادھر تاڑتی ہے، ادھر دیکھتی ہے، دل دل جا رہا ہوتا ہے۔ جب دلوں میں ایسی ظلمت ہوگی پھر اللہ کے قرآن کی وہاں کیا تاثیر ہوگی؟ آج ہم نے اپنے دلوں کو ٹریش بیگ بنا لیا۔ ٹریش کین ہوتا ہے نا گھر کے اندر، جو فالتو چیز ہو وہ ٹریش کین کے اندر ڈال دے، جو یوز چیز ہو اس میں ڈال دے۔ آج بھی ہمارا دل ایسا ہی ہے، ادھر نظر پڑی تو اس کی محبت آ گئی، ادھر نظر پڑی اس کی بھی محبت، یہ بھی اچھی وہ بھی اچھی، ہماری آنکھیں کھلی رہتی ہیں اور لوگوں کی شکلوں کو دیکھتی ہیں اور ان کی محبتیں ہم دل میں محسوس کرتے ہیں، چاہتے دل میں محسوس کرتے ہیں۔ بھلا ایسی نفسانی محبتیں دل میں رکھنے والا بندہ اللہ کے قرآن کی لذت سے کیسے آشنا ہو سکتا ہے؟ اس گناہ سے جب تک توبہ نہیں کریں گے اور اپنے دل کو جب تک ہم اللہ کے لیے خالی نہیں کریں گے اور اللہ کی محبت سے نہیں بھریں گے، تب تک قرآن مجید کے اثرات مرتب نہیں ہوں گے۔ اب آج پانچویں رکعت میں امام صاحب نے قرآن مجید کی آیت پڑھی، اگر ہم متوجہ ہوتے تو شاید ہم اپنے آنکھوں کو نہ روک سکتے، مگر ہمیں پتہ ہی نہیں قرآن مجید کی آیت کیا پڑھی۔ قرآن مجید کی آیت کا ذرا مفہوم سمجھ لیجیے، قیامت کا دن ہوگا، لوگ اللہ تعالی کے سامنے پیش کیے جائیں گے ایک ایک کر کے، فرادا کما خلقناکم اول مرہ، ایک ایک کر کے بالکل وہی کیفیت کہ جیسے ایئرپورٹ کے اوپر آپ سکیننگ مشین کے اندر سے ایک ایک کر کے گزرتے ہیں، بالکل وہی حالت ہوگی۔ یہ تو منا قرآن کما خلقناکم اول مرہ، قرآن مجید نے بتا دیا تم ایک ایک کر کے اپنے رب کے سامنے پیش کیے جاؤ گے۔ اب جب اس سکیننگ مشین کے اندر سے کچھ لوگ گزرتے ہیں اور ادھر سے الارم آ جاتا ہے، لائٹ چل جاتی ہے، اس بندے کو روک لیا جاتا ہے کہ جی آپ کے بیگیج کو اور آپ کی جیبوں کو چیک کیا جائے گا، بالکل قیامت کے دن یہی کیفیت ہوگی۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں
کہ کچھ بندے ہوں گے جو اس وقت گزرنے لگیں گے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان کو کہہ دیا جائے گا وَقِفُوهُمْ إِنَّهُمْ مَسْئُولُونَ، انہیں روک لیجئے ہم نے ان کا ٹرائل لینا ہے، وَقِفُوهُمْ انہیں جانے نہ دیجئے، سٹاپ کر لیجئے، إِنَّهُمْ مَسْئُولُونَ ہم نے ان کا ٹرائل لینا ہے، تفتیش کرنی ہے، چھان بین کرنی ہے، اب قیامت کا دن ہو اور کسی بندے کو کھڑا کر لیا جائے تو اس بندے کا کیا حال ہوگا؟ فرمائیں گے یہ اوپر سے بڑا نمازی بنتا تھا، شکل و صورت بھی نیکو والی تھی، تنہائیوں میں بیٹھ کر شیطان کی پیروی کرتا تھا، لوگوں کے سامنے باتیں اچھی اچھی کہتا تھا، خود چھپے ہوئے برائیاں کیا کرتا تھا، لوگوں کے سامنے چہرہ اور تھا، میرے سامنے اور تھا، وَقِفُوهُمْ روک لیجئے، اس حاجی صاحب کو بھی روکو، یہ بھی بڑی حجیں کیا کرتا تھا، لوگوں کے ساتھ بدعنوانی کیا کرتا تھا، اس طالب علم کو بھی روک لیجئے، کتابیں پڑھنے والا تھا مگر جھوٹ نہیں چھوڑتا تھا، وَقِفُوهُمْ إِنَّهُمْ مَسْئُولُونَ، اس صاحب کو بھی ٹھہرا لیجئے، اس نے اپنے دل میں کسی کی محبت کو بسایا ہوا تھا، غیر کو دل دیا ہوا تھا، یہ بچ کے کیسے نکل سکتا ہے، وَقِفُوهُمْ إِنَّهُمْ مَسْئُولُونَ، سوچئے کیا حال ہوگا، تو اگر ہمارے دل میں قیامت کے دن کا وہ احساس ہو اور دل جاگ رہا ہو تو پھر یہ آیتیں جب پڑھ جاتی ہیں تو انسان اپنی آنکھوں کو نہیں روک سکتا، پھر یہ وہ نعمت ہے جو بندے کو دل کو مچلا کے رکھ دیتی ہے، رلا کے رکھ دیتی ہے، آج ہم اپنے دلوں پر محنت کر کے اس رمضان کے مہینے میں اپنے اللہ سے یہ دعائیں مانگیں، میرے مولا ہمیں بھی قرآن مجید پڑھ کے رونے والوں کی صف میں شامل فرما لے، اکابر نے لکھا ہے جو قرآن سن کر روتا ہے اس کے گناہ اس طرح جھڑتے ہیں جیسے خزاں کے موسم میں پتجھڑ کے موسم میں درخت کے پتے جھڑ جاتے ہیں، ایسے چند آنسو نکلنے پر اس بندے کے گناہ جھڑ جایا کرتے ہیں، اللہ رب العزت ہمیں بھی ایسا رونا نصیب فرما دے، کاش آج جتنا لوگوں کو تنگ دستی کا ڈر ہے اتنا اللہ کی ذات کا ڈر ہوتا تو شاید وہ گناہوں سے بچ جاتے اور اللہ کے قرآن کے ساتھ محبت کرنے والے بن جاتے، مگر آج دلوں کے اندر ہے کہ اندھیرا ہے، اسی لیے آج قرآن مجید کا اثر نہیں ہوتا، کہنے والے نے کہا گر ہمی کا ہی مسلمان زیستن نیت ممکن جز بقرآن زیستن، سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ام المومنین نے ایک مرتبہ نبی علیہ السلام سے ایک بڑا عجیب سوال پوچھا اے اللہ کے نبی مجھے ان لوگوں کے بارے میں بتا دیجئے جو بغیر حساب کتاب سیدھا جنت میں جائیں گے، ان گرین پیسنجر کے بارے میں بتا دیجئے اے اللہ کے نبی وہ کون ہوں گے، نبی علیہ السلام نے ام المومنین کا سوال پوچھ کر فرمایا عائشہ یہ وہ لوگ ہوں گے جو دنیا میں اپنے گناہوں پہ روتے ہوں گے، گناہوں کی ندامت کی بنا پر اللہ ان کے گناہوں کو نیکیوں میں بدلیں گے، لہذا بغیر کتاب کتاب سیدھا جنت کا دروازہ کھولا جائے گا اور وہ جنت میں چلے جائیں گے، رمضان کا مہینہ گزر رہا ہے، آخری اشرے کی آیت راتیں آ گئیں، کچھ دو راتیں وہ بھی چلی گئیں، آپ سوچئے تو صحیح کب وہ وقت آئے گا جب شہر القرآن میں ہم قرآن سن کر روئیں گے، اللہ سے مانگیں گے کم از کم آج ہم اپنے گناہوں سے سچی توبہ کر کے اللہ رب العزت سے عہد کر لیں، میرے مولا جتنے گناہ اب تک ہم کر چکے ہیں سچی توبہ کرتے ہیں، یہ چند دن جو باقی ہیں ہمیں اپنے کلام کا مزہ دکھا دیجئے، اگر ہم نے کلام کا مزہ نہ دیکھا ہم نے
اللہ ان دلوں کو نرم کر دے تاکہ قرآن مجید کی ان پر اثر ہونے لگ جائے اور قرآن مجید کے انوار ان قلوب کے اندر جمع ہونے لگ جائیں. اللہ تعالیٰ اس مبارک مہینے میں ہمیں قرآن مجید کے ساتھ مناسبت عطا فرمائے اور بقیہ پوری زندگی قرآن مجید کی تلاوت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم آنس وحشتی فی قبری. اے اللہ اس قرآن مجید کی تلاوت کی بنا پر قبر کی وحشت کو دور کر دیجئے گا. کتنی پیاری دعا ہے. ہمارے اکابر نہ قرآن پڑھنے کے بعد پڑھا کرتے تھے, آج ہم قرآن مجید کو شوق سے پڑھیں گے پھر قبر میں بھی قرآن کے انوارات ہوں گے, قیامت کے دن بھی اس کی شفاعت ہوگی. اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن مجید کے ساتھ سچی محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.